वेलकम बैक टू जॉब टीवी एंड आई एम सईद शेख। खवातीन और हज़रात, आज अपने व्यूअर्स को गाइड करने के लिए मौजूद हैं आज हमारे साथ ऑनलाइन फ्रॉम नेदरलैंड डॉक्टर फैजा बख्श। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहबा, वेलकम टू द शो। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहबा, ये अभी हम इससे पहले प्रोग्राम से पहले थोड़ा सा डिस्कस कर रहे थे और वी वर रियली लेकिन नॉट वेरी हैप्पीली सेइंग, लेकिन थोड़ा सा हमें अफसोस भी हो रहा था कि किस तरीके से बच्चे छोटे छोटे पॉइंट से इंटरव्यू में रह जाते। अब वो वाले पॉइंट जो कि वो अगर चाहें थोड़ी सी केयर की करें तो वो उस पॉइंट से वो अपने आप को बेहतर कर सकते हैं और इंटरव्यू में उनकी पोजीशन बेहतर हो सकती है। तो ऐसे ही एक आज का जैसे हमने क्वेश्चन लिया हुआ है, टेल मी अबाउट योरसेल्फ। अब ये एक ऐसा क्वेश्चन है, ये तकरीबन हर इंटरव्यू में, जॉब इंटरव्यू में पूछा जाता है। आप क्या हैं, आपकी मिशन स्टेटमेंट क्या है, या आप चाहते हैं कौन है। तो इसमें बच्चे क्या क्या गलतियां करते हैं डॉक्टर साहब? और तो ठीक है, कुछ फंडी भी होती होगी गलतियां। माई नेम इज दिस, हम्म, मेरी क्वालिफिकेशन ये है और मैं यहाँ से मतलब इट्स नॉट रियली नेसेसरी कि मैं यहाँ से हूँ बताना कि मैं फॉर एग्जांपल लाहौर से हूँ या मैं कराची से हूँ, ये अहम नहीं। लेकिन आप यहाँ से का मतलब है कि आप किस यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए हैं या आपकी क्वालिफिकेशन की। सो आई एम फाइजा फ्रॉम माई डिग्री इज दिस पीएचडी एंड आई डिड पीएचडी फ्रॉम दिस यूनिवर्सिटी। सो इस ओके। किस्म का ना एक कंसाइज स्टेटमेंट और कंसाइज वर्ड्स जो है ना, आप अपने इंटरव्यू के लिए हमेशा तैयार करके आ सकते हैं, 3 Opening लाइन line. Let's say this is the opening line. Faiza from ओपनिंग। University of this, so many years of experience. यस एग्जैक्टली। देन आपने सेकंड स्टेप में पहले योर नेम, योर एजुकेशन, फ्रॉम Hmm. वेयर, एंड देन योर एक्सपीरियंस, कि आपका एक्सपीरियंस क्या है। कि मैंने जो है वो 10 years ऑफ एक्सपीरियंस ऑफ दिस Hmm. एंड दैट्स इट। सो डोंट गो फॉर वेरी लॉन्ग टॉक कि आप अपनी पूरी सीवी उसको जबानी याद करके सुना दें, वो नहीं हाँ, करनी। नहीं करना। इंतजार करें, क्योंकि आपने इंटरव्यू का ना एक आधा घंटे का टाइम है। वो आधा घंटा जो है ना आपने अगलों को मसरूफ रखना है। तो अगर आप एक ही गो में सब कुछ बता देंगे तो फिर मुश्किल सवाल आने शुरू होंगे। मतलब ये अभी आपने एक बड़ी अच्छी बात की कि आपने अगलों को मसरूफ रखना है। ये नहीं कि हाँ, अगर आप नहीं रख पाएंगे तो वो आपको मसरूफ कर देंगे, कंफ्यूज कर। एग्जैक्टली तो एग्जैक्ट। पहले आप अपना एक्सपीरियंस बता दें, जो कुछ फनी टाइप की चीजें भी डेफिनेटली होती है जी, और कोई ऐसी बिल्कुल चीजें जो बिल्कुल। ऑड हो जाती है तो आप बता दें, फिर मैं भी बता देता हूँ, फिर हम देखते हैं हाउ टू हम्म, करेक्ट इट। बिल्कुल बिल्कुल। जो फर्स्ट आपने पॉइंट उठाया ना कि कहाँ देखना है, आमतौर पे जब इंटरव्यू में जा रहे होते हैं ना तो आपको बाजुकात बता दिया जाता है कि आपका इंटरव्यू लेने कौन लोग आ रहे हैं। जी, मतलब टीम ऑफ पीपल जो है ना वहां लिखी हुई अक्सर आ जाती है। सही। ठीक है। अगर आपको पता है टीम ऑफ पीपल कौन है तो आपने ना उसको एटलीस्ट गूगल कर लेना है कि ये लोग हैं और इनका ये इंटरेस्ट है। तो हम्म, आप एटलीस्ट लिटिल बिट ना आप अपना एस्टिमेट कर सकते हैं कि ये वाला शख्स इस किस्म का सवाल पूछेगा, ये वाला शख्स इस किस्म का सवाल पूछेगा। सही तो थोड़ा सा आपको ना मेंटली प्रिपेयर होने का आइडिया मिल जाता है। सही। फिर बाजुकात लोग आके ना इंटरव्यू में मतलब फनी हरकत भी हो जाती हैं। हम्म, फॉर एग्जाम्पल आप आए हैं, गर्मी में आए हैं, आप घबरा रहे हैं। आप हमें पता चल रहा है इंटरव्यू लेते हुए कि आप ना पसीना आपको आया हुआ है और आप घबराहट में हैं, आपको हाँ, पानी चाहिए। हाँ, आपको पानी ऑफर किया जा रहा है कि अच्छा आपको पानी चाहिए, और इंटरव्यू जो बच्चा नहीं है वो बैठा हुआ कह रहा है नहीं चाहिए जी। नहीं, ऑफ कोर्स दिस इज आवर कल्चर, इट्स नहीं ओके, मुझे चाहिए जी। it's okay. हाँ इट्स ओके okay। लेकिन आप बात करने में खांसना शुरू हो गए हैं तो इट मेक्स रियल ऑकवर्ड सिचुएशन कि हम्म, हम जबरदस्ती आपको पानी तो नहीं पिला सकते, लेकिन आप पानी पी सही। लो ताकि सिचुएशन सही हो जाए। या अगर लेकिन पानी वाइल दे भी दिया गया तो पानी आपने उठाया तो आप उठावे थोड़ा सा, हाथ कहाँ पे हाथ हम्म, कांपने, फिर आप उसको ऊपर ला के फिर आप मतलब पी भी नहीं रहे। और ये बिल्कुल अगर बिल्कुल। थोड़ा सा पिया साथ रख दिया, दे ट्राई टू से कि मुझे पानी नहीं चाहिए या मुझे पानी चाहिए, हम्म, मतलब कि हम्म, ये कंफ्यूजन रहती है। बिल्कुल। इसमें ना इन बिटवीन में एक टिप देती हूँ जो मुझे मेरे टीचर ने एक ने दी थी, कि हम्म, अगर आपको ना घबराहट होती है ना बात करते हुए, या अगर आपको लगता है कि आप नर्वस हो रहे हैं, इसके दो हल हैं। एक हल ये है कि आप अपने हाथों को मसरूफ कर लें। हाथों हम्म, को मसरूफ किस तरह करना है, फॉर एग्जाम्पल आपने कोई पेंसिल पकड़ लेनी है, पेंसिल हम्म। आपके हाथ में, टिक टिक वाली पेंसिल नहीं पकड़नी। हाँ, वो फिजिटिंग दैट्स वो बैड। नहीं करनी। वो दैट्स बैड। साउंड ये, या ये टिश्यू हाँ पेपर जैसे मैंने पकड़ा हुआ है, ऐसे ऐसे हो हाँ रहा है, हाँ, टिश्यू पेपर ऐसे ऐसे हो रहा है, ये भी। बिल्कुल बिल्कुल। एक बच्चा नहीं, आई थिंक एक बच्ची थी, तो कह रहे कि देखें सर प्रॉब्लम ये है कि मेरी सौतेली माँ है, मैं जॉब नहीं है, घर से बहुत तंग, और मेरे फादर हमें नहीं इतना लुक आफ्टर करते। अगर मुझे जॉब ना मिली तो मैं, यकीन करें, मैं बड़ी हो जाऊंगी, मेरे हालात इस किस्म के हैं, ये जॉब मुझे सर लेनी लेनी, प्लीज हेल्प मी सर। ये बता रहा
بالکل بالکل. مسئلہ یہ ہے کہ اکثر ہم پاکستانی اپلیکیشن جو ہوتی ہیں وہ بہت اچھے بچے ہوتے ہیں، ان میں ٹیلنٹ ہوتا ہے، لیکن کچھ ایسی وہ مسٹیکس کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے نا وہ ٹیلنٹ ہمارا نا ضائع ہو جاتا ہے، اس کو ہم پک نہیں کر پاتے. ٹیلنٹ ہائی لائٹ نہیں ہو سکتا، ہائی لائٹ تو آپ ٹیلنٹ نے خود نہیں کرنا ہوتا. ہے، دیکھیں نا، بالکل. ہائی لائٹ تو آپ نے خود کرنا ہے. اب آپ کو پوچھا گیا ٹیل می اباؤٹ یور سیلف، Yeah. سب کچھ اپنے بارے میں تو انسان سب سے اچھا جانتا ہے نا، اس کے بارے میں آپ کو بالکل اس کی ٹریننگ نہیں ہے یا آپ پراپر طریقے سے جواب نہیں دے پا رہے. نروس ہونا عام بات ہے، اس میں تو مطلب کانٹ سے کہ آپ کیوں نروس ہوتے ہیں. لیکن بالکل جیسے ڈاکٹر فیضا نے کہا کہ ٹیل می اباؤٹ سیلف، آپ نے وہ پہلی جو اوپننگ اسٹیٹمنٹس ہیں، یہ آپ کا امپریشن سٹارٹ ہو گیا. بالکل بالکل. اور ریمبر، اگر آپ ایک آدھ چیز سلپ پر ٹنگ بھی ہو جائے گی، انٹرویو اتنے ایکسپیرینس ہوتے ہیں نا، پتا ہوتا ہے کہ سلپ پر ٹنگ ہو گئی ہے، ادھر سے بات ہو گئی ہے، لیکن اس کے بعد آہستہ آہستہ آپ نے مینج کر لیا، آدھے سیکنڈ آدھے منٹ کے بعد آپ مینج کرتے بالکل ٹریک پہ ہیں. اٹس اوکے، فرگٹ جو بالکل پہلے اپنے سیکنڈ میں کچھ کہا تھا، یہ غلط ہو گیا تھا، فرگٹ دیٹ، جلدی آگے چلے. بیکاز بالکل. اصل میں جو انٹرویو دے رہا ہے وہ خود بھی پہلے اس سیٹ پہ بیٹھا ہے جہاں پہ آج آپ بیٹھے ہوئے ہو، تو اس کو یہ سب ایکسپیرینس ہوئے ہوئے ہیں، وہ زیادہ بات ایسا ہے کوئی. کہ وہ آج انجوائے بھی کر رہا ہے، اور یہ بھی دیکھ رہا ہوگا کہ میرے ہمارے جیسے ان مائی ایج میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے کینڈیڈیٹ کو نروس نہ، کیونکہ مجھے بالکل پتا ہے وہ بالکل آلریڈی نروس ہے. میری کوشش بالکل ہوگی کہ میں ان کو سیٹل ڈاؤن کروں، میں بالکل ان کو بالکل سیٹل ڈاؤن کروں کہ پہلے میں اوپننگ اسٹیٹمنٹ بھی میں حالات حاضرہ کا آدھا منٹ 1 منٹ میں کر لوں گا، جس ہوا بالکل. کیسا لگ رہا ہے، باہر کا موسم کیسا تھا، سو دیٹ وہ بچے تھوڑا سا میرے ساتھ ایزی ہو جائے، جی کمفرٹیبل جی ہو جائے، کمیونیکیٹ ایگزیکٹلی. کرنا جو. پھر اس کے بعد اس سے پوچھو، آرام سے بات کرتے بالکل بالکل صحیح بات ہے. بالکل. اور ایک اور چیز جو میں نے بہت زیادہ دیکھی ہے انٹرویوز میں، انٹرویوز کے نا سیٹ آف، اگر آپ کبھی بھی کسی جاب کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو انٹرویوز کے کوشچنز آپ کو انٹرنیٹ پہ مل جاتے ہیں. ہیں. اچھا جی، ایسا کوشچن ہے تو اس کا یہ جواب دینا ہے، ایسا کوشچن ہے اس کا یہ جواب ایسے دینا ہے. کبھی بھی ریڈی میڈ آنسر مت دیں، کیونکہ وہاں سے یہ پتا چلتا ہے کہ یہ جو پرسن سامنے بیٹھا ہے نا، اس نے اس والی ویب سائٹ سے آنسر دی ہے. جو وہاں بیٹھے ہیں نا انہیں سب ویب سائٹوں کا بھی پتا ہے، اور انہوں نے نا وہ سب خود بھی پڑھے ہوئے. ویب سائٹ تو جب ویڈیوز آپ ہے، جیسے شیخین چینل کی ویڈیوز ہے، کتنی بالکل ہیں، بالکل کتنے کوشچنز کے اوپر ہم نے ویڈیو بنا رہے ہیں. آج جیسے ویڈیو ہم بات ڈسکس کر رہے ہیں، لیکن تو جیسے میں جو پتا ہے لوگوں کو، بڑی بڑی فیمس بھی نام ہے کہ بھی، بالکل جیسے ٹیل می اباؤٹ یور سیلف، جی یو مسٹ ناٹ اسپیک دس، مسٹ ناٹ اسپیک دس. ہم نہیں کہتے ہیں کہ اسپیک نیچرلی، بالکل نیچرلی ٹاک ٹروتھ. اپنے بارے میں تو آپ نے سچ ہی بتائیں گے نا جی. جیسے بھی بات ہوئی ہے، بالکل اب تک ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے یور نیم، یور کوالیفکیشن، یور ایکسپیرینس جو آج کے دن ریلیونٹ ہے. ویئر یو آر بالکل ورکنگ وہی ٹوڈے، صرف بولنا ہے. وہ آپ نے لازمی بولنا ہے. اور آج کی جاب میں بھی پریزنٹلی یو آر ڈوئنگ سم جاب وچ از ناٹ ویری ڈائریکٹلی ریلیونٹ ٹو دس جاب اپلائڈ فار. تو آپ نے کہنا کہ اوکے جی، میں اس سے ابھی تو میں فلانی جگہ کام کر رہا ہوں، اس سے پہلے 5 ایئر میں نے فلانی جگہ کام کیا تھا، جو کہ جاب یہ تھی. جیسے فرض کریں انٹرنل آڈٹ کی جاب ہے، جو دیٹ واز انٹرنل آڈٹ اینڈ وی آر ڈوئنگ انوینٹری آڈٹ، وی آر ڈوئنگ. Yeah. آپ نے اس طرف لے جانا ہے تاکہ اس کی ریلیونسی کو زیادہ اسپیک کرنا ہے، بولنا ہے، تاکہ ان کو ایزی ہو آپ کی باتوں کو کیچ کرنے میں. ٹورڈز وہ تو میپنگ کر رہی ہے، دیکھیں واٹ ایور یو آر سیئنگ میپنگ ہو رہی ہے، واٹ ایور دے بالکل آر اسیسنگ یو میپنگ ہو رہی ہے. ایگزیکٹلی دیٹ. سمپتھیز کو گین کرنا اگلے کی، اس سے جاب ملتی ہے نہیں ملتی مجھے نہیں پتا، لیکن یوزلی رائٹ مین فار دی رائٹ جاب آپ نے اسٹیبلش کرنا ہے اپنے آپ کو کہ میں آپ کا رائٹ مین ہوں یا رائٹ لیڈی ہوں. تب وہ بہتر ہے، میرٹ میں آنا بہتر ہے. بالکل سمپتھی تو ٹیل می اباؤٹ یور سیلف، تو گڈ ہو گیا، وہ بھی ہم نے آپ بتا دیا اس پر. دیکھیں، اور پلس ہمارے ڈاکٹر صاحب یہ ٹپس ہیں، چھوٹے چھوٹے ٹپس ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں سے آپ کی باتیں کچھ کی کچھ آپ کا امپریشن کریٹ ہو جاتا ہے. اور اس ایک سوال کے جواب میں تو آپ لمبی سی بات نہیں کر سکتے، بریف سے بریف بات کی کوشش کریں، ان کو اپنے ساتھ لے کر چلیں. I would really say final کہ نا آپ جب جاب لینے جا رہے ہیں نا، تو آپ کو خود بھی یہ بلیو ہونا چاہیے کہ آپ اس جاب کے لیے رائٹ پرسن ہیں. سم ٹائم آپ کو خود ہی بلیو نہیں ہوتا، آپ بس ہر جاب پہ اپلائی کر رہے ہوتے ہیں کہ کوئی تو مل جائے گی اور پھر اور میں جب دیکھ مل لوں گا، جائے گی میں تو کر لوں گا. ہم اپنے آپ کو ثابت کر دیں گے ہم رائٹ پرسن ہیں، کیونکہ محنت کرنے کی میرے اندر عادت بہت زیادہ ہے جی. ہاں میں کر لوں گا، میں ہو جائے گا، ایسے کر لیں گے، ایسے نہیں. آپ کو خود ٹرسٹ ہونا چاہیے، خود تھوڑا سا ویژن ہونا چاہیے کہ اس جاب کو اگر مجھے مل گئی تو میں کیسے ہینڈل کروں گا. کیسے کیونکہ آئی ہیڈ ون ایگزامپل دیٹ جاب مل گئی، اور جاب ملنے کے بعد ہمیں 2 ہفتے بعد اس پرسن نے کہا کہ جی جتنے آپ جاب میں سیلری دے رہے ہیں نا، اتنے میں تو میرا کرایہ پورا نہیں ہوتا. تو جب آپ نے جاب اپلائی کی تھی تو اس وقت آپ کو نہیں پتا تھا کہ آپ اتنی دور رہتے ہیں.
So these type of things کہ آپ کو خود اپنی feasibility analysis آپ کے پاس اپنا ہونا چاہیے کہ کیا ہونا واقعی میں اس جاب کو کرنے کے لیے willing بھی ہوں یا میں صرف for the sake of application میں نے application بھیجی اور for the sake of interview میں interview پہ جا رہا ہوں. گڈ. یہ چیزیں نا بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں. صحیح بات. چلے ماشاءاللہ بہت اچھی باتیں ہیں. ابھی یہ دیدی ڈاکٹر صاحب ایسا ٹاپک ہے to guide the candidates, to train the candidates, to give them briefing, applied side experience for your experience, my experience. یہی ہم بتا رہے ہیں بچوں کو تاکہ انہیں پتا چلے کہ کس طریقے سے اپنے آپ کو بہتر پالش کرنا ہے اور اپنے آپ کو اپنی وہ صلاحیتیں جو آپ کی ایکچوئل ہیں ان کو کیسے آپ نے فرنٹ پہ لے کر آنا ہے اور ان کو کمپٹیشن میں آپ نے یوز کیسے کرنا ہے.